بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ آپ ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے انشاءاللہ. اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ وہ آپ کو ہمیشہ اپنی رحمتوں، برکتوں اور عنایتوں کے سائے میں رکھے، آمین. آج جو ویڈیو آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہی ہوں، یہ بھی ایک فیملی ڈنر ہے، اس کی ویڈیو ہے. اس میں جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی ساری ڈشز ہیں، موسٹلی پاکستانی ڈشز ہی ہیں. اس میں ڈرنکس ٹرالی ہے سائڈ پہ پڑی ہوئی، اور جو بھی ڈشز ہیں اس ٹیبل پہ، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دہی بھلے ہیں، اور قیمہ، شملہ مرچ کا سالن ہے، ساگ ہے، سرسوں کا ساگ جسے کہتے ہیں، اور مکس سیلڈ ہے، یہ بھی گھر میں بنایا ہوا ہے. چکن ٹکا لیگس ہیں، چکن فرائیڈ رائس ہیں، اور نمکین گوشت ہے، اور ڈیزرٹ میں جو کسٹرڈ فروٹ ٹرائفل ہے وہ ہے. اور اس کے علاوہ جو بیسک چیزیں ہوتی ہیں، چٹنی اور رائتہ وغیرہ، وہ سب کچھ ہے، اور نان تھے. ان میں سے اگر آپ کو میری کسی بھی ڈش کی ریسیپی چاہیے تو پلیز کمنٹ کریں، میں پوری کوشش کروں گی کہ جلد سے جلد آپ اپلوڈ کر دوں. اور اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگے تو پلیز اس کو لائک اور شیئر کریں، اور اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ.